یہ قرآن تو صرف تمام جہان والوں کے لیے نصیحت ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین محترم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں آپ کا میزبان محمد رئیس احمد، اور پیش کیا جا رہا ہے تلاوت قرآن کریم، ترجمہ اور تفسیر پر مشتمل پروگرام پیغام قرآن۔ الحمدللہ 27ویں پارے کا آغاز ہو رہا ہے، 27ویں پارے کے ابتدائی ربو کی تلاوت کی جائے گی، ترجمہ پیش کیا جائے گا اور تفسیر پیش کی جائے گی۔ آئیے سعادت کے سفر میں ہم سب شریک سفر ہوتے ہیں۔ تلاوت قرآن کریم کے لیے تشریف فرما ہے ممتاز و معروف قاری جناب قاری نعمان نعیمی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور ناظرین محترم، تفسیر کے لیے تشریف فرما ہے ممتاز و معروف عالم دین علامہ مفتی محمد اسماعیل نورانی صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آئیے ناظرین، قرآن کریم کی تلاوت کا آغاز ہو رہا ہے، تلاوت فرمائیں گے قاری نعمان نعیمی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قال فما خطبكم ایها المرسلون، قالوا انا ارسلنا الى قوم مجرمین۔ میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں شیطان مردود سے، اللہ ہی کے نام سے شروع کرتا ہوں جو نہایت رحم فرمانے والا بہت مہربان ہے۔ ابراہیم نے کہا، تو اے رسولو تمہارا کیا مقصد ہے؟ فرشتوں نے کہا، بے شک ہم مجرم قوم کی طرف بھیجے گئے ہیں۔ لنرسل علیہم حجارتا من طین مسومتا عند ربک للمسرفین، تاکہ ہم ان پر مٹی کے پتھر برسائیں جو آپ کے رب کے نزدیک حد سے بڑھنے والوں کے لیے نشان زدہ ہیں۔ فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين۔ سو ہم نے اس بستی میں سے ان سب کو نکال لیا جو ایمان والے تھے، تو ہم نے اس بستی میں مسلمانوں کے ایک گھر کے سوا اور کوئی مسلمان گھر نہ پایا۔ وَتَرَكْنَا فِيهَا آیَةً لِلَّذِينَ يَخَافُونَ الْعَذَابَ الْأَلِيمَ، اور ہم نے اس بستی میں دردناک عذاب سے ڈرنے والوں کے لیے ایک نشانی باقی رکھی۔ وفی موسیٰ اذ ارسلناہ الی فرعون بسلطان مبین، اور موسیٰ کے واقعے میں ہماری نشانیاں ہیں جب ہم نے ان کو واضح دلیل کے ساتھ فرعون کی طرف بھیجا۔ فتولی برکنہ وقال ساحر او مجنون، تو اس نے اپنی قوت کے بل بوتے پر منہ موڑا اور کہا، یہ جادوگر ہے یا دیوانہ ہے۔ فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم، پس ہم نے اس کو اور اس کے پورے لشکر کو پکڑ لیا، پھر ہم نے ان سب کو سمندر میں پھینک دیا، اس وقت وہ خود کو ملامت کر رہا تھا۔ وفی عاد اذ ارسلنا علیہم الریح العقیم ما تذر من شیء اتت علیہ الا جعلته کالرمیم، اور قوم عاد میں بھی حیرت انگیز نشانیاں ہیں جب ہم نے ان پر رحمت سے خالی آندھی بھیجی جو کسی چیز کو نہیں چھوڑتی تھی، وہ جس پر سے بھی گزرتی اس کو ریزہ ریزہ کر دیتی۔
وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون. اور قوم سمود میں بھی عبرت انگیز نشانی ہے جب ان سے کہا گیا کہ تم ایک عارضی مدت تک فائدہ اٹھا لو تو انہوں نے اپنے رب کے حکم سے سرکشی کی تو ان کو ایک ہولناک کڑک نے پکڑ لیا اور وہ دیکھ رہے تھے. فَمَا اسْتَطَاعُوا مِن قِيَامٍ وَمَا كَانُوا مُنْتَصِرِينَ وَقَوْمَ نُوحٍ مِن قَبْلُ إِنَّهُمْ كَانُوا قَوْمًا فَاسِقِينَ. پس وہ نہ کھڑے ہو سکتے تھے اور نہ کسی سے مدد حاصل کر سکتے تھے اور اس سے پہلے قوم نوح میں بھی عبرت کی نشانی ہے، بے شک وہ نافرمان لوگ تھے. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون. اور ہم نے آسمان کو اپنی قوت سے بنایا اور بے شک ہم ضرور وسیع بنانے پر قدرت رکھتے ہیں، اور زمین کو ہم نے فرش بنایا، پس ہم کیسا اچھا فرش بنانے والے ہیں. وَمِن كُلِّ شَيْءٍ خَلَقْنَا زَوْجَيْنِ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. اور ہم نے ہر چیز سے جوڑے جوڑے بنائے تاکہ تم نصیحت حاصل کرو. فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ إِنِّي لَكُم مِّنْهُ نَذِيرٌ مُّبِينٌ وَلَا تَجْعَلُوا مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ إِنِّي لَكُم مِّنْهُ نَذِيرٌ مُّبِينٌ. بس تم اللہ کی طرف بھاگو، میں تمہارے لیے اس کی طرف سے کھلا کھلا ڈرانے والا ہوں، اور اللہ کے ساتھ کسی اور کو عبادت کا مستحق نہ بناؤ، میں تمہارے لیے اس کی طرف سے کھلا کھلا ڈرانے والا ہوں. كَذَلِكَ مَا أَتَى الَّذِينَ مِن قَبْلِهِم مِّن رَّسُولٍ إِلَّا قَالُوا سَاحِرٌ أَوْ مَجْنُونٌ. اسی طرح ان سے پہلے لوگوں کی طرف جب بھی کوئی رسول آیا تو انہوں نے کہا یہ جادوگر ہے یا دیوانہ ہے. أَتَوَاصَوْا بِهِ بَلْ هُمْ قَوْمٌ طَاغُونَ فَتَوَلَّ عَنْهُمْ فَمَا أَنْتَ بِمَلُومٍ وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَى تَنفَعُ الْمُؤْمِنِينَ. کیا انہوں نے ایک دوسرے کو اس قول کی وصیت کی تھی؟ نہیں، بلکہ وہ سرکش لوگ تھے. پس اے رسول مکرم، آپ ان سے اعراض کریں، آپ پر کوئی ملامت نہیں ہوگی، اور آپ نصیحت کرتے رہیں، کیونکہ نصیحت کرنا مومنین کے لیے مفید ہے. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. اور میں نے جنات اور انسانوں کو صرف اس لیے پیدا کیا ہے کہ وہ میری عبادت کریں. مَا أُرِيدُ مِنْهُمْ مِنْ رِزْقٍ وَمَا میں ان سے کسی رزق کو طلب نہیں کرتا، اور نہ یہ چاہتا ہوں کہ وہ مجھے کھانا دیں. ان اللہ هو الرزاق ذو القوة المتین. بے شک اللہ ہی سب سے بڑا رزق دینے والا اور سب سے زبردست قوت والا ہے.
فَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا ذَنُوبًا مِثْلَ ذَنُوبِ أَصْحَابِهِمْ فَلَا يَسْتَعْجِلُونَ پس بے شک ظالموں کے لیے عذاب کا ایسا حصہ ہے جیسے عذاب کا حصہ ان کے اصحاب کا ہے، سو وہ عذاب کی جلدی نہ کریں۔ فَوَيْنُ لِلَّذِينَ كَفَرُوا مِن يَوْمِهِمُ الَّذِي يُوْعَدُونَ پس کفار کے لیے اس دن سے عذاب ہوگا جس دن کا ان سے وعدہ کیا گیا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور إن عذاب ربك لواقع ما له اللہ ہی کے نام سے شروع کرتا ہوں جو نہایت رحم فرمانے والا بہت مہربان ہے، اور پہاڑ طور کی قسم اور اس کتاب کی جو لکھی ہوئی ہے جو باریک کھال کے کھلے ہوئے ورق میں ہے، اور بیت المعمور کی قسم اور بلند چھت کی قسم اور بھڑکائے ہوئے سمندر کی قسم، بے شک آپ کے رب کا عذاب ضرور واقع ہوگا، اس کو کوئی روکنے والا نہیں ہے۔ یوم تمور السماء مورا وتسیر الجبال سیرا جس دن آسمان بہت کانپ رہا ہوگا اور پہاڑ بہت تیزی سے چل رہے ہوں گے۔ فویل یومئذ للمکذبین الذین هم فی خوض یلعبون یوم یدعون الی نار جہنم دعا اس دن مکذبین کے لیے عذاب ہوگا جو بے ہدا مشغلے میں کھیل رہے ہیں، جس دن ان کو دوزخ کی آگ کی طرف دھکیل کر لایا جائے گا۔ هذه النار التي كنتم بها تكذبون أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون یہی وہ دوزخ کی آگ ہے جس کو تم جھٹلاتے تھے، کیا یہ جادو ہے یا تم نہیں دیکھ رہے؟ اصلوها فاصبروا او لا تصبروا سواء عليكم انما تجزون ما كنتم تعملون اس دوزخ میں داخل ہو جاؤ، پھر خواہ تم صبر کرو یا نہ کرو، یہ تمہارے لیے برابر ہے، تم کو انہی کاموں کی سزا دی جا رہی ہے جو تم کرتے تھے۔ ان المتقین فی جنات ونعیم فاکہین بما آتاہم ربهم ووقاہم ربهم عذاب الجحیم بے شک متقین جنتوں اور نعمتوں میں ہوں گے، اپنے رب کی عطا کردہ نعمتوں سے خوش ہو رہے ہوں گے، اور ان کا رب انہیں دوزخ کی آگ سے محفوظ رکھے گا۔ کلوا واشربوا ہنیئا بما کنتم تعملون متکئین علی سرر مصفوفہ وزوجناہم بحور عین ان سے کہا جائے گا خوشی سے کھاؤ اور پیو، یہ ان نیک کاموں کی جزا ہے جو تم کرتے تھے، وہ صف بصف تختوں پر ٹیک لگائے ہوئے ہوں گے، ہم ان کا نکاح کشادہ چشم گوری عورتوں سے کر دیں گے۔
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين اور ایمان والوں کو اور ان کی اس اولاد کو جس نے ایمان لانے میں ان کی پیروی کی ہم ان کی اس اولاد کو بھی ان کے ساتھ ملا دیں گے اور ہم ایمان والوں کے عمل سے کوئی کمی نہیں کریں گے ہر شخص اپنے اعمال کے عوض گروی ہے وَأَمْدَدْنَاهُمْ بِفَاكِهَةٍ وَلَحْمٍ مِّمَّا يَشْتَهُونَ يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم اور ہم ان کو ایسے پھل اور گوشت مسلسل عطا کرتے رہیں گے جن کو وہ طلب کریں گے وہ جنت میں شراب کے جام کے لیے ایک دوسرے پر جھپٹ رہے ہوں گے جس میں نہ کوئی بےہودگی ہوگی اور نہ گناہ وَيَطُوفُ عَلَيْهِمْ غِلْمَانٌ لَهُمْ كَأَنَّهُمْ لُؤْلُؤٌ مَكْنُونٌ وَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ اور ان کے خدام ان کے گرد پھر رہے ہوں گے گویا کہ وہ پوشیدہ موتی ہیں اور وہ ایک دوسرے کی طرف منہ کر کے ایک دوسرے کے احوال دریافت کریں گے قالوا انا کنا قبل فی اہلنا مشفقین فمن اللہ علینا ووقانا عذاب السموم وہ کہیں گے بے شک ہم اس سے پہلے اپنے گھروں میں خوف زدہ رہتے تھے پس اللہ نے ہم پر احسان فرمایا اور ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچا لیا انا کنا من قبل ندعوه انه هو البر الرحیم بے شک ہم اس سے پہلے اللہ ہی کو پکارتے تھے بے شک وہ بہت احسان فرمانے والا بے حد رحم فرمانے والا ہے فَذَكِّرْ فَمَا أَنتَ بِنِعْمَتِ رَبِّكَ بِكَاهِنٍ وَلَا مَجْنُونٍ سو آپ نصیحت کرتے رہیے کیونکہ آپ اپنے رب کے فضل سے نہ کاہن ہیں اور نہ مجنون ام یقولون شاعر نتربص به ریب المنون قل تربصوا فإنی معکم من المتربصین یا وہ کفار کہتے ہیں کہ یہ شاعر ہیں ہم ان پر مصائب زمانہ یعنی موت کا انتظار کر رہے ہیں آپ کہیے تم انتظار کرتے رہو میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرنے والوں میں سے ہوں ام تأمرهم احلامهم بهذا ام هم قوم طاغون ام يقولون تقوله بل لا يؤمنون آیا ان کی عقلیں یہ حکم دے رہی ہیں یا وہ سرکش لوگ ہیں یا وہ یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے اپنی طرف سے قرآن کو گھڑ لیا ہے بلکہ وہ ایمان نہیں لا رہے فَلْيَأْتُوا بِحَدِيثٍ مِثْلِهِ إِن كَانُوا صَادِقِينَ أَمْ خُلِقُوا مِنْ غَيْرِ شَيْءٍ أَمْ هُمُ الْخَالِقُونَ اگر وہ سچے ہیں تو اس قرآن سے ایسی کوئی بات آیت بنا کر لے آئیں کیا وہ بغیر کسی سبب کے پیدا ہو گئے یا وہ خود خالق ہیں
أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون کیا انہوں نے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا کیا ہے بلکہ وہ یقین نہیں کرتے کیا ان کے پاس آپ کے رب کے خزانے ہیں یا وہی ان پر حاکم ہیں ام لہم سلم یستمعون فیہ فلیأتی مستمعہم بسلطان مبین کیا ان کے پاس کوئی سیڑھی ہے جس پر چڑھ کر وہ سن لیتے ہیں تو ان سننے والوں کو چاہیے کہ وہ اس پر کوئی واضح دلیل پیش کریں ام لہ البنات ولکم البنون ام تسألهم اجرا فهم من مغرم مثقلون کیا اس اللہ کی بیٹیاں ہیں اور تمہارے بیٹے ہیں کیا آپ ان سے کوئی اجرت طلب کر رہے ہیں کہ وہ اس تاوان کے بوجھ میں دبے ہوئے ہیں ام عندهم الغیب فهم یکتمون ام یریدون کیدا فالذین کفروا هم المکیدون یا ان کے پاس غیب ہے سو وہ لکھ رہے ہیں یا وہ کوئی دھوکہ دینا چاہتے ہیں سو کفار خود اپنے دھوکے کا شکار ہیں ام لہم الہ غیر اللہ سبحان اللہ عما یشرکون کیا اللہ کے سوا کوئی اور ان کی عبادت کا مستحق ہے اللہ اس سے پاک ہے جس کو وہ اس کا شریک قرار دیتے ہیں وَإِن يَرَوْا كِسْفًا مِنَ السَّمَاءِ سَاقِطًا يَقُولُوا سَحَابٌ مَرْقُومٌ فَذَرْهُمْ حَتَّى يُلَاقُوا يَوْمَهُمُ الَّذِي فِيهِ يُصْعَقُونَ يَوْمَ لَا يُغْنِي عَنْهُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ اور اگر وہ آسمان کا کوئی ٹکڑا گرتا ہوا دیکھ لیں تو وہ کہیں گے کہ یہ تو اوپر تلے بادل ہیں سو آپ ان کو ان کے حال پر چھوڑ دیں حتیٰ کہ یہ اس دن کو پالیں جس میں ان کو بے ہوش کر دیا جائے گا جس دن ان کی سازش ان کے کسی کام نہیں آئے گی اور نہ ان کی مدد کی جائے گی وَإِنَّ لِلَّذِينَ غَلَمُوا عَذَابًا دُونَ ذَلِكَ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ اور بے شک ان ظالموں کے لیے اس عذاب آخرت کے علاوہ ایک اور عذاب ہے لیکن ان کے اکثر لوگ نہیں جانتے وَاصْبِرْ لِحُكْمِ رَبِّكَ فَإِنَّكَ بِأَعْيُنِنَا وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ حِينَ تَقُومُ وَمِنَ اللَّيْلِ فَسَبِّحْهُ وَإِدْبَارَ النُّجُومِ اور اے رسول مکرم آپ اپنے رب کے حکم پر ثابت قدم رہے کیونکہ آپ ہماری نگرانی میں ہیں اور جب آپ قیام کریں تو اپنے رب کی حمد کے ساتھ تسبیح کریں اور رات کے ایک حصے میں بھی اس کی تسبیح کریں اور صبح کو ستاروں کے چھپنے کے وقت بسم اللہ الرحمن الرحیم والنجم اذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى اللہ ہی کے نام سے شروع کرتا ہوں جو نہایت رحم فرمانے والا بہت مہربان ہے روشن ستارے کی قسم جب وہ زمین کی طرف اترا تمہارے آقا محمد نے نہ کبھی سیدھا راستہ گم کیا اور نہ کبھی راہ راست کے بغیر چلے
وہ اپنی خواہش سے کلام نہیں کرتے، ان کا کہا ہوا وہی ہے جس کی ان کی طرف وحی کی جاتی ہے۔ علمہ شدید القوا ذو مرة فاستوى وهو بالافق الاعلى، سخت قوتوں والے نے ان تک علم پہنچایا، بہت زبردست نے، پھر اللہ نے استواء فرمایا، اس وقت وہ نبی یا جبرائیل آسمان کے سب سے اونچے کنارے پر تھے۔ ثم دنا فتدلا فكان قاب قوسین او ادنا فاوحى الى عبده ما اوحى، پھر وہ اللہ نبی سے زیادہ قریب ہوا، پھر زیادہ قریب ہوا تو وہ نبی اللہ سے دو کمانوں کی مقدار قریب ہو گئے یا اس سے بھی زیادہ، پھر اللہ نے اپنے مقدس بندے کی طرف وحی فرمائی جو بھی وحی فرمائی۔ ما كذب الفؤاد ما راى افتمارونه على ما يرى ولقد راه نزله اخرى عند سدره المنتهى، آپ کے قلب نے اس کی تکذیب نہ کی جو آپ کی آنکھوں نے دیکھا، کیا تم ان سے اس پر جھگڑ رہے ہو جو انہوں نے دیکھا، اور بے شک انہوں نے اسے ضرور دوسری بار دیکھا، سدرۃ المنتہا کے نزدیک۔ عندها جنۃ المأوى اِذْ يَغْشَ السِّدْرَةَ مَا يَغْشَى مَا زَاغَ الْبَصَرُ وَمَا طَغَى لَقَدْ رَآ مِنْ آيَاتِ رَبِّهِ الْكُبْرَى، اس کے پاس جنت المأوى ہے، جب سدرہ کو ڈھانپ لیا اس چیز نے جس نے ڈھانپ لیا، آپ کی نظر نہ کج ہوئی نہ بہکی، بے شک اس نبی نے اپنے رب کی نشانیوں میں سے سب سے بڑی نشانی کو ضرور دیکھا۔ أَفَرَأَيْتُمُ اللَّاتَ وَالْعُزَّى وَمَنَاةَ الثَّالِثَةَ الْأُخْرَى أَلَكُمُ الذَّكَرُ وَلَهُ الْأُنثَى تِلْكَ إِذًا قِسْمَةٌ ضِيزَى، کیا تم نے لات اور عزہ کو بغور دیکھا، اور اس تیسری ایک اور دیوی منات کو، کیا تمہارے لیے بیٹے ہیں اور اللہ کے لیے بیٹیاں ہیں، پھر تو یہ بڑی ظالمانہ تقسیم ہے۔ ان ہی الا اسماء سمیتموها يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى، یہ صرف وہ نام ہیں جو تم نے اور تمہارے باپ دادا نے رکھ لیے ہیں، اللہ نے ان پر کوئی دلیل نازل نہیں کی، یہ مشرکین صرف اپنے گمان کی پیروی کرتے ہیں اور اپنی نفسانی خواہشوں کی، اور بے شک ان کے پاس ان کے رب کی طرف سے ضرور ہدایت آ چکی ہے۔ ام للانسان ما تمنى فللہ الآخرة والأولی، کیا انسان کے لیے وہ کچھ ہوتا ہے جس کی وہ تمنا کرتا ہے، بس اللہ ہی آخرت اور دنیا کا مالک ہے۔ وَكَم مِّن مَّلَكٍ فِي السَّمَاوَاتِ لَا تُغْنِي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا إِلَّا مِن بَعْدِ أَن يَأْذَنَ اللَّهُ لِمَن يَشَاءُ وَيَرْضَى، اور آسمانوں میں کتنے ہی فرشتے ایسے ہیں جن کی شفاعت کسی کو بالکل فائدہ نہیں پہنچا سکتی سوا اس صورت کے کہ اللہ جس کے لیے چاہے شفاعت کی اجازت دے اور اس کی شفاعت سے راضی ہو۔
ان الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى. بے شک جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں لاتے وہ فرشتوں کے نام عورتوں کے نام سے رکھتے ہیں. وما لهم به من علم ان يتبعون الا الظن وان الظن لا يغني من الحق شيئا. اور انہیں اس کا بالکل علم نہیں ہے, وہ صرف زن گمان کی پیروی کرتے ہیں اور بے شک زن یقین سے مستغنی نہیں کرتا. فَأَعْرِضْ عَمَّنْ تَوَلَّى عَنْ ذِكْرِنَا وَلَمْ يُرِدْ إِلَّا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا. جو ہمارے ذکر سے پیٹ پھیرے اور صرف دنیاوی زندگی کا ارادہ کرے آپ اس سے اعراض کریں. ذلك مبلغهم من العلم ان ربك هو اعلم بمن ضل عن سبيله وهو اعلم بمن اهتدى. یہی ان کے علم کی انتہا ہے, بے شک آپ کا رب اس کو خوب جانتا ہے جو اس کی راہ سے بھٹک گیا, اور اس کو بھی خوب جانتا ہے جو ہدایت یافتہ ہے. الحمدللہ تلاوت اور ترجمہ پیش کیا گیا. آئیے ان آیات بینات کی تفسیر کے لیے ہم چلتے ہیں علامہ مفتی محمد اسماعیل نورانی صاحب کی جانب. جی بسم اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. معزز ناظرین, الحمدللہ آج کی اس نشست میں 27 پارے کا آغاز کیا گیا ہے اور 27 پارے کے پہلے ربو کی تلاوت کی گئی ہے. اور جیسا کہ گزشتہ کل کی نشست میں ہم نے بیان کیا تھا اختتام پر کہ سورۃ الزاریات کی تلاوت کا آغاز کیا گیا ہے. 26 پارے کے اختتام پر سورۃ الزاریات شروع ہوتی ہے اور 27 پارے میں اس کا اختتام ہے. تو آج کی جو تلاوت ہے آیت نمبر 31 سورۃ الزاریات سے شروع کی گئی ہے. سورۃ الزاریات مکی سورت ہے, کل 3 رکوع ہیں اور 60 آیتیں ہیں. کل کے تلاوت میں سورۃ الزاریات کی 30 آیتیں تلاوت کی گئیں اور آج اس کی بقیہ 30 آیات کی تلاوت کی گئی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ آج کی اس تلاوت میں, آج کی اس نشست میں سورۃ الطور کی بھی تلاوت کی گئی ہے اور سورۃ النجم کا بھی کچھ حصہ تلاوت کیا گیا ہے. ناظرین, اگر ہم سورۃ الزاریات کے مضامین پر غور کریں تو کل کی نشست میں جب اختتام پر ہم نے بیان کیا کہ حضرت سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کے پاس فرشتوں کا ایک گروہ حاضر ہوا, حضرت ابراہیم علیہ السلام ان کی دعوت کرنے میں مشغول ہوئے, لیکن بعد میں پہ جب یہ بات واضح ہو گئی کہ اللہ کے ملائکہ ہیں, اللہ کے فرشتے ہیں اور وہ اولاد کی بھی خبر لے کر آئے, اور پھر اس کے ساتھ ساتھ جو ایک اور ان کا بنیادی مقصد تھا کہ وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس قوم لوط کے لیے عذاب کی خبر لے کر آئے تھے, تو آج کی اس تلاوت کا جو آغاز ہوا ہے وہ اسی بات سے کہ قال فما خطبکم ایہا المرسلون. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان سے فرمایا کہ تم لوگوں کا کیا معاملہ ہے, کیا آنے کا مقصد ہے اے اللہ کے بھیجے ہوئے ملائکہ, ایہا المرسلون. انہوں نے پھر اپنا پورا مقصد بیان کیا. اور ان آیات میں دراصل جو پیغام ہے امت کے لیے, تمام لوگوں کے لیے, وہ یہ کہ وہ تمام قومیں کہ جو پہلے گزر چکی ہیں اور ان پر مختلف اوقات میں مختلف قسم کے عذاب نازل ہوئے ہیں, ان آیات کو پڑھ کر ہم بھی غور و فکر کریں, اپنے انجام کے بارے میں سوچتے رہیں اور ان امتوں پر کیوں عذاب آیا, کیا اسباب تھے, کیا وجوہات تھیں, تو اس حوالے سے غور و فکر کرنا یہ قرآن کا بنیادی مقصود ہے اور منشا ہے. بلکہ بارہا کفار قریش کو خصوصاً ناظرین یہ بھی فرمایا گیا کہ وہ جب ان مختلف قوموں کے علاقوں سے گزریں اپنے تجارتی سفر کے دوران, تو گزرتے ہوئے غور کیا کریں کہ یہ وہ بستیاں ہیں, یہ وہ علاقے ہیں کہ جہاں پر کبھی عذاب آیا, کبھی یہ علاقے آباد تھے, اجڑ گئے اور بے رونق کر دیے گئے, تباہ و برباد ہو گئے, کیا وجوہات ہیں. یہ بنیادی مقصد ہے آج کی اس تلاوت میں ناظرین قوم لوط پر نازل ہونے والے عذاب کی کچھ باتیں بیان کی گئی ہیں.
اس کے ساتھ ساتھ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کے درمیان جو معاملات پیش آئے اس کی تفصیل ہم اس سے پہلے مختلف مقامات پر بیان کر چکے ہیں، تو آج کی اس تلاوت میں کچھ اس کا بھی ذکر فرمایا، وفی موسیٰ اذ ارسلناہ الی فرعون بسلطان مبین، کہ حضرت موسیٰ کے معاملے میں بھی ہماری ایک روشن نشانی موجود ہے کہ جب ہم نے انہیں فرعون کی طرف ایک دلیل کے ساتھ، روشن دلیل کے ساتھ بھیجا۔ قوم عاد پر جو عذاب نازل ہوا اس کا بھی ذکر ہے، پھر اس کے علاوہ قوم ثمود پر جو عذاب آیا، قوم نوح کا جو معاملہ ہوا، یہ تمام مضامین اختصار کے ساتھ اللہ نے اس سورت کے اندر بیان فرمائے، کیونکہ تفصیل ظاہر ہے کہ اس سے پہلے 19ویں پارے میں تو مستقل رکوعات کی صورت میں بیان ہو چکی، کذبت ثمود المرسلین، کذبت عاد المرسلین، کذبت قوم لوط، یہ تمام آیات پہلے گزر چکی ہیں، لیکن اس صورت میں اختصار کے ساتھ ہمیں یہ مضامین نظر آتے ہیں۔ پھر اس کے بعد ناظرین، آج کی اس تلاوت میں سورۃ الزاریات کا جو آخری رکوع ہے اس میں اللہ رب العالمین نے اپنی کئی نعمتوں اور قدرتوں کا ذکر فرمایا۔ آسمان اگر آج ہم پر ایک شامیانے کے انداز میں تنا ہوا ہے، یہ زمین ایک فرش کے طور پر آج ہمارے لیے بچھی ہوئی ہے، اور یہ اور دیگر گوناگون نعمتیں، تو اللہ رب العالمین ان تمام نعمتوں کو مختلف انداز سے بیان فرماتا ہے، والسماء بنیناها بأيدٍ وإنا لموسعون، یہ آسمان ہم نے اپنے ہاتھوں سے بنایا، ہم نے اپنی قدرت سے بنایا ہے، والأرض فرشناها، زمین کو ہم نے بچھایا ہے، فنعم الماہدون، اور ہم کتنے ہی اچھے بچھانے والے ہیں۔ یہ تمام مضامین، یہ نعمتیں بیان کر کے پھر اللہ رب العالمین ایک اہم بات بیان فرما رہا ہے کہ ففروا الی اللہ، بس لوٹ آؤ اللہ کی طرف۔ یعنی یہ دیکھیے نا کہ کتنا پیار انداز ہے، مولا خود اپنے بندوں سے اتنے لطف و کرم سے بات فرما رہا ہے کہ آؤ، دوڑے چلے آؤ، بھاگو، یعنی کس کی طرف؟ اللہ کی طرف۔ یہاں پر علماء نے یہ جو ففروا، فرار کا جو لفظ ہے، بھاگنے کا جو لفظ ہے، حالانکہ چل کر آنا بھی ہو سکتا ہے، تھوڑا تیز چل کر آنا بھی، لیکن بھاگنے کا لفظ قرآن نے فرمایا، علماء نے فرمایا، اس کی وجہ یہ کہ شیطان چونکہ مسلسل تاک میں ہے، تو یہاں پر تو بھاگنا ہی بنتا ہے، یعنی اللہ کی طرف تو محض چل کر جاؤ گے، آرام آرام سے چلو گے، نہ جانے کتنی مرتبہ شیطان پکڑ لے گا، کتنی مرتبہ ارادے بدل دے گا، قدم قدم پر چونکہ شیطان چوکنا ہے، فرمایا بھاگتے ہوئے جاؤ، اسے موقع ہی نہ ملے وسوسہ اندازی کرنے کا۔ یعنی یہ بھی قرآن کا حسن ہے کہ اللہ رب العالمین اس طرح بھی اپنے بندوں کو اپنی طرف بلاتا ہے اور شیطان سے بچانے کے لیے وہ اشارے بیان فرما دیتا ہے۔ پھر اس کے بعد اس سورت کی ایک اہم ترین آیت جو کہ مشہور زمانہ ہے، آیت نمبر 56 سورۃ الزاریات، فرمایا کہ مقصد تخلیق بیان کر دیا، ہم کیوں پیدا کیے گئے ہیں، فرمایا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، فرمایا کہ میں نے جن و انس کو پیدا کیا ہے صرف اپنی عبادت کے لیے، یعنی اپنی معرفت کے لیے، اپنی پہچان کے لیے۔ یہاں پر ناظرین یہ بات سمجھنی چاہیے کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں یہ سمجھایا اور یہ بتایا کہ عبادت، اطاعت، فرمبرداری، نیکی کے کام، یہ اصل مقصد ہے، باقی کھانا پینا، اوڑھنا بچھونا، رہن سہن، یہ معاون چیزیں ہیں، ضرورت کی چیزیں ہیں، تو ہمیں چاہیے کہ ہم عبادت اور اطاعت پر اصل توجہ دیں، باقی چیزوں کے ساتھ ہمارا اتنا تعلق ہونا چاہیے جتنا ضرورت کا تعلق۔ ہمارے یہاں الٹ ہو گیا، جو چیزیں ضرورت کی تھی اس سے اصلی تعلق قائم ہو گیا، عبادت اطاعت ایک ضرورت کی چیز رہ گئی۔ اگر کسی کے یہاں جناب علی اولاد نہیں ہو رہی تو جی دو رکعتیں اس نے پڑھ لی، کسی کے یہاں جناب کوئی بے برکتی ہے، اس نے قرآن شریف پڑھ لیا، اس نے نماز اس لیے پڑھنا شروع کر دی کہ جی کاموں میں رکاوٹیں آ رہی تھیں، کسی نے بتایا تھا نماز پڑھا کرو۔ نمازیں، اطاعت اگر ہم ضرورت کی وجہ سے کرنے لگیں گے کہ ہماری ضرورت ہے، اس کا مطلب ہم اصل میں پیدا کیے گئے کھانے پینے کے لیے؟ ہم اصل میں پیدا کیے گئے ہیں عیش و عشرت کے لیے؟ نہیں، قرآن نے بتایا کہ الا لیعبدون، اصل میں تمہیں بنایا گیا ہے اللہ کے لیے، بندگی کے لیے، باقی سب چیزیں ضرورت ہے، انسان کی ضروریات زندگی ہے، ان اس فرق کو ناظرین آج ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ پھر سورۃ الطور کا بھی بہت خوبصورت آغاز ہوا۔ سورۃ الطور مکی سورت ہے ناظرین، دو رکوع ہیں، 49 آیتیں ہیں۔ اس سورت کے اگر مضامین کی بات کریں ہم تو وقوع قیامت کی ایک تو بات کی گئی ہے، قیامت کے واقع ہونے کی حقانیت اور اس کے جو بھی دلائل ہیں وہ بیان فرمائے، اس کا منظر بیان کیا ہے، بت پرستی اور شرک کا رد فرمایا گیا، کیونکہ ظاہر ہے کہ کفار قریش بہت تیزی سے اس میں مبتلا تھے اور بہت شد و مت کے ساتھ مبتلا تھے، اس کا رد فرمایا کہ بتوں کی کوئی عبادت نہیں، اصل عبادت اللہ ہی کی ہے، قرآن کی حقانیت بیان کی۔ یہ تین مضامین ناظرین ہمیں بڑے نظر آتے ہیں سورۃ الطور میں، لیکن ابتدائی جو آیتیں ہیں ان آیات میں اللہ نے عذاب کے واقع ہونے اور قیامت کے واقع ہونے کو بیان کرنے کے لیے قسمیں ارشاد فرمائی، قسمیں بھی بڑی شاندار ہیں ناظرین، وطور، فرمایا کوہ طور کی قسم،
وکتاب مستور, اور کتاب مستور یعنی وہ کتاب کہ جو لکھی ہوئی ہے, فی رقی منشور, کھلے ہوئے صفحات میں, اس کتاب کی قسم. والبیت المعمور, بیت معمور کی قسم. والسقف المرفوع, بلند چھت یعنی آسمان کی قسم. والبحر المسجور, ابلتے سمندروں کی قسم. یعنی اتنی عظیم قسم ہے ناظرین. اور پھر اس کے بعد اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ ان عذاب ربک لواقعہ, عذاب واقع ہو کر رہے گا. یعنی کفار چونکہ انکار کرتے تھے تو انہیں یہ قسمیں ارشاد فرمائیں, اور ان قسموں کے بعد بیان کیا. یہ قسمیں کیوں ارشاد فرمائیں؟ گویا کہ اللہ رب العالمین نے بتایا کیونکہ کفار دراصل پہلے ٹالتے تھے, انکار کرتے تھے, رد کرتے تھے, اور اپنے آپ کو زیادہ طاقتور سمجھتے تھے کہ اگر عذاب آ بھی گیا تو ہم نمٹ لیں گے. اس طرح کی باتیں کرتے تھے, مذاق اڑاتے تھے. اللہ نے فرمایا والطور, طور کی قسم, ایک کوہ طور ہے نا, کہ اس پر ہم نے ایک پیغمبر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بلا کر ایک پیغام دیا, اور انہوں نے جا کر فرعون کا تختہ نہ صرف ہلا دیا بلکہ اس کی قوم کے لیے اور فرعون کے لیے, اس کی حکمرانی کے لیے اور اس کی جو بھی غرور و تکبر تھا اس کے لیے, وہ ایک شخصیت جواب بن گئی. تو پھر جس کوہ طور کی ہم قسم کھا رہے ہیں تو وہ ایک اللہ رب العالمین ہی تمام لوگوں کے لیے کافی ہے, اس سے بجائے اس کے کہ لوگ خدا نخواستہ مباحثہ کرنے اور اپنے آپ کو اس عذاب کے سامنے قوی اور قوت کے ساتھ کھڑا کرنے کی کوشش کریں. عافیت اس میں ہے کہ اللہ رب العالمین کے سامنے تواضع اختیار کی جائے. تو اس لیے کوہ طور کی, پھر کتاب مستور کیونکہ سارے حقائق اس میں لکھے ہوئے ہیں تو یہ کس طرح انکار کر سکتے ہیں. اور ابلتے سمندروں کی قسم کہ جی ان سمندروں کی ہیبت و قوت بھی اس ذات کے ہاتھ میں ہے کہ جس نے انہیں پیدا کیا, تو کفار پھر کیا کر سکتے ہیں جب اللہ کا عذاب آئے گا. ان تمام قسموں میں ایک حکمت ہے, اور یہ سب حکمتوں کے بعد پھر اللہ نے عذاب کا منظر بیان کیا اور کس طرح یہ کفار پھر اس عذاب میں جھونکے جائیں گے. فرمایا یوم یدعون الی نار جہنم دعا, انہیں اس کے اندر دھکیل دیا جائے گا, باقاعدہ اس کے اندر انہیں دھکا دے کر ڈالا جائے گا. اور اس کے علاوہ اور بھی جو ذلت اور رسوائی کے مناظر ہیں وہ اس میں بھی اور مختلف مقامات پر بیان کیے گئے. پھر متقین کا مقام بیان کیا کہ ان کے لیے کیا کیا نعمتیں ہیں. فاکہین بما آتاہم ربہم, رب انہیں جو نعمتیں عطا فرمائے گا وہ اس میں خوب لطف اندوز ہوں گے. متقین علی سرر مصفوفہ, وہ بچھے ہوئے بیڈ اور پلنگوں پر تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے. وزوجناہم بحور عین, ہم نے حور عین سے ان کے نکاح فرما دیے ہیں, یا ہم انہیں بیاہ دیں گے. یہ اور ایسی بہت سی نعمتیں ناظرین, ایک تسلسل ہے, وقت کے اختصار کی وجہ سے بس میں اس کو مختصراً بیان کر رہا ہوں. اور پھر اس کے بعد اسی صورت کے اختتام پر سرکار علیہ الصلاۃ والسلام پر جو کفار کی طرف سے الزامات ہوتے تھے اللہ نے خود اس کا جواب دیا. یہ لوگ اے حبیب آپ کو شاعر, کبھی مجنون, کبھی کچھ کہتے ہیں, تو اللہ نے پھر بیان فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام کیا ہے. فذکر, اے حبیب آپ نصیحت جاری رکھی. فما انت بنعمت ربک بکاہن ولا مجنون, آپ اپنے رب کی نعمت اور اپنے رب کے فضل و کرم سے نہ کاہن ہیں نہ مجنون ہیں. یعنی الزام کفار نے لگائے اور جواب رب دے رہا ہے. اس سے معلوم ہوا کہ جواب دینا, دفاع مصطفیٰ کرنا, یہ اللہ کی سنت ہے. اس لیے ناموس رسالت کے تحفظ کے لیے اگر کوئی بات کرتا ہے, اور ہمیں سب کو بات کرنی چاہیے, یہ اللہ کی سنت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور تمام انبیاء علیہ السلام کی عزت و ناموس کی اللہ نے خود حفاظت بھی کی, اور اللہ خود یہ بات بیان فرماتا ہے. اور پھر کفار سے 12 سوالات کیے گئے ہیں. میں اختصاراً بس یہ بیان کروں گا کہ ان سے وہ سوالات کیے گئے کہ کیا یہ جو کچھ تم الزام لگاتے ہو تمہارے پاس اس کی کوئی سند ہے, یا تم نے یہ سب کچھ پیدا کیا ہے, یا تم نے اپنی طرف سے یہ سب کچھ بنا لیا ہے. اس سے ملتے جلتے بڑے اہم ناظرین سوالات ہیں. چونکہ وقت ہمارے پاس نہیں ہے اسے میں حوالہ صرف دے رہا ہوں کہ سورۃ الطور کی جو آخری آیتیں ہیں ناظرین اس کا ضرور مطالعہ کیجئے گا, تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ کفار سے کس انداز سے اللہ نے یہ کلام کیا ہے اور انہیں کس طرف توجہ دلا. 12 سوالات ہیں ناظرین, اس کو ضرور ہمیں دیکھنا چاہیے. اور بالکل اختتام پر, سورۃ الطور کے اختتام پر آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العالمین نے صبر کا حکم دیا ہے. اصبر لحکم ربک فإنک بعیوننا, اے حبیب آپ تو ہر دم ہماری نگاہوں میں ہیں, آپ صبر کیجئے, آپ صبر کیجئے, ان کے اس رویے پر آپ ملول خاطر نہ ہوں, اور آپ اپنا کام جاری رکھیے. اور تسبیح اختتام پر فرمائے, تسبیح جاری رکھیے. یہاں پر علماء نے یہ نقطہ خاص فرمایا کہ جب کہ انسان پر مشکل وقت آئیں اسے اللہ کے ذکر کی پناہ لینی چاہیے, اللہ کے ذکر سے مدد طلب کرنی چاہیے. بے شک تدبیریں کریں, تدبیر بھی ضروری ہے, لیکن ناظرین اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اللہ کا ذکر, تسبیح, تحمید ضرور کرنی چاہیے. اس سے بڑی ہمت ملتی ہے. آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کو خود فرمایا جا رہا ہے کہ فسبح بحمد ربک, کہ آپ تسبیح بیان کریں, اللہ کی حمد میں مصروف رہیے.
تو اس سے پتہ یہ چلا کہ مشکل وقت میں ہمیں اگر آسانی مطلوب ہو تو جہاں ہم تدبیریں کر رہے ہیں وہاں اللہ کا ذکر کر کے بھی ہمیں مدد لینی چاہیے. بہت سے لوگوں کو دیکھا کہ وہ تدبیروں میں لگ جاتے ہیں لیکن ذکر اللہ, کسی سے دعاؤں کی درخواست یا خود زبان سے کچھ ورد کریں, کچھ گناہوں کی معافی مانگیں, لوگوں میں بعض اوقات ایسا رویہ نظر نہیں آتا. لیکن ہمیں چاہیے کہ طرز عمل اختیار کریں, انشاءاللہ اس سے بڑی ہمیں تقویت اور مدد ملے گی. اور آج کی تلاوت میں سورۃ النجم بھی شروع کی گئی ہے, لیکن انشاءاللہ کیونکہ آگے اس کا سلسلہ جاری ہے, ناظرین سورۃ النجم کا بہت حسین تذکرہ ہے, آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی معراج کا ذکر ہے, شان رسالت بیان کی گئی ہے, اور بھی بہت کچھ اس میں تذکرے ہیں. انشاءاللہ کل کی نشست میں سورۃ النجم سے ہی بات کا آغاز کریں گے. اللہ رب العالمین ہمیں ان تمام مضامین کو سمجھنے, ان کو یاد رکھنے اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے, آمین. واخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. بہت شکریہ, جزاک اللہ مصطفیٰ. بہت خوبصورت انداز میں 27ویں پارے کا آغاز ہوا الحمد للہ, اور سورۃ الطور اور سورۃ النجم جو ہے اس کی تلاوت پیش کی گئی, ترجمہ پیش کیا گیا, اور سورۃ النجم جاری ہے بھی, اور انشاءاللہ اسے کل بھی شامل کریں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اے آر وائی کیو ٹی وی کے اس اہتمام کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے, قرآن کریم کا ہمیں عرفان اور قرآن کریم کا فیضان آپ کو اور ہم سب کو نصیب فرمائے. اسی پیغام کے ساتھ اپنے میزبان محمد رئیس احمد کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ. یہ قرآن تو صرف تمام جہان والوں کے لیے نصیحت ہے.